ویٹ کرتے رہتے ہیں، کوئی مشین چلے گی تو ویٹ کر لیتے ہیں، نہیں تو نہیں بھی لگتی ہے شام کو، کیا کریں، دقت ہوگی بڑی، ایس سی صاحب سنتے نہیں ہیں، چیف صاحب سنتے نہیں ہیں، یہ تو روز میٹنگ ہوتی ہے، اس کو بھی بولنا چاہیے کہ امپلائیز کو دقت آ رہی ہے، یا تو بند کروا دو یا تو اگر چلانی ہے تو صحیح طریقے سے چلو، جتنے بھی آفس میں کمپلیکس پورے کمپلیکس میں مشین نہیں چل رہی ہیں۔